मुझे आपकी छोटी बेटी से शादी करनी है। मैं चाय लेकर ड्राइंग रूम में जा रही थी जब उस आवाज पर पत्थर हो गई। मेरी सुतेली माँ मुस्कुराने लगी क्योंकि उसकी बेटी की शादी ऊंचे खानदान में हो रही थी। दूल्हे का बड़ा भाई जो नफसियाती मशहूर था, उसका एक बेटा था और सुनने में आया था उसने अपनी बीवी को मार दिया। वो मुझसे शादी करना चाहता था। मैं इनकार में सर हिलाने लगी। पर सौतेली माँ ने अपनी बेटी का घर बसाने के लिए मुझे सूली पर लटका दिया। मेरी शादी हो गई। मैं दुल्हन बनी खौफजदा स्टेज पर बैठी थी। जैसे ही वो अमीरजादा मुस्कुराते हुए कमरे में आया, उसने अपना बेटा मेरी गोद में बिठाया और मेरे हाथ में एक कागज पकड़ा दिया। और जैसे ही मैंने वो कागज खोलकर पढ़ा तो मेरा दिल फट गया, क्योंकि उनके खाने का बंदोबस्त मुझे ही करना था। सौतेली अम्मा का हुक्म भला मैं कैसे टाल सकती थी। मैं खामोशी से किचन में खड़ी खाने की तैयारी कर रही थी जब मुझे महसूस हुआ था कि असजद के साथ बैठा एक बड़ी उम्र का लड़का मुझे बड़ी अजीब नजरों से देख रहा था। पहले तो मैं काफी देर तक उसको नजरअंदाज करती रही, मगर उसकी नजरें मेरे वजूद में घुसती चली जा रही थी। मैंने माँ से पूछा कि आखिर वो कौन था जो मुझे इतनी अजीब नजरों से घूर रहा था। तब माँ मुझे बताने लगी कि वो असजद का बड़ा भाई था और एक बेटे का बाप था। मुझे माँ की बात सुनकर उस पर मजीद गुस्सा आने लगा था कि उस लड़के में तो जैसे शर्म नाम की कोई चीज ही ना थी, जो वो शादीशुदा और एक बेटे का बाप होते हुए भी मुझे ऐसी नजरों से घूर रहा था। मुझे उसकी नजरों से घिन आने लगी थी। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं खुद को कहीं छुपा लूं, मगर मैं ऐसा नहीं कर सकती थी क्योंकि सब काम मेरे ही तो जिम्मे थे। इसलिए मैं उसकी नजरों को भुलाकर अपने काम में लगी रही। मैं सोच रही थी कि जब माह की शादी हो जाएगी तो कौन सा वो अजीब बदतमीज लड़का दोबारा हमारे घर आ पाएगा। इसलिए मुझे फिक्र करने की क्या जरूरत थी, मगर मैं नहीं जानती थी कि वो बदतमीज लड़का अम्मा अब्बा के सामने मेरा ही नाम लेकर क्या मांगने वाला था। जब खाने से फारिग होकर मैं मेहमानों के लिए चाय ले जा रही थी तो मेहमानों की कुछ आवाजें मेरे कानों में पड़ी थी। वो लड़का अम्मा से कह रहा था कि मुझे आपकी छोटी बेटी से शादी करनी है। उसकी बात सुनकर सब दंग रह गए थे कि आखिर वो किसकी बात कर रहा था, क्योंकि छोटी तो माँ ही थी जिसकी शादी असजद से हो रही थी। मगर फिर वो खुद ही अम्मा को कहने लगा कि जो लड़की काम कर रही है मुझे उससे शादी करनी है। उसकी बात सुनकर अम्मा उसको समझाने लगी थी कि वो मेरी छोटी नहीं बल्कि बड़ी लड़की है, मगर अभी तक हमें उसके लिए रिश्ता नहीं मिला, इसलिए आपको गलतफहमी हो रही है कि वो छोटी है। तब वो लड़का कहने लगा कि अगर आपको इसके लिए रिश्ते की तलाश है तो मैं हाजिर हूँ, क्योंकि मुझे अपने बेटे के लिए एक माँ की जरूरत है और मुझे लगता है कि आपकी बेटी ही मेरे बेटे को माँ की तरह संभाल सकती है। उसकी बात सुनकर माँ समेत मेरे भी पसीने छूट गए थे कि वो एक बेटे का बाप होकर भी मुझसे शादी करना चाह रहा था, सिर्फ इसलिए ताकि मैं उसके बेटे को संभाल सकूं। मुझे लगा था कि शायद अम्मा अब्बा उसको इनकार कर देंगे, क्योंकि भला कैसे हो सकता था कि वो मेरी शादी एक शादीशुदा लड़के के साथ कर देते। मगर वो मेरी भूल थी। मैं शायद भूल चुकी थी कि वो औरत जिसको मैं माँ का दर्जा देती थी वो मेरी सौतेली माँ थी, जिसके लिए सिर्फ और सिर्फ अपनी सकी बेटी की खुशियां ही मायने रखती थी। और वो अब्बा को भी बहुत आसानी से अपनी बातों में उलझा सकती थी, लेकिन मैं इस रिश्ते के हक में बिल्कुल भी नहीं थी। मुझे तो उस शख्स की नजरें वैसे ही बहुत बुरी लग रही थी। मैंने खुद पर बहुत मुश्किल से काबू पाया था और चाय की ट्रे रखकर अब्बा के सामने ही, मेरा नाम जेबा है और मेरा ताल्लुक कराची से है। मैं अपने अम्मा अब्बा के साथ एक खुशहाल जिंदगी गुजार रही थी। मेरी जिंदगी में हर खुशी थी क्योंकि मैं अपने अम्मा अब्बा की इकलौती औलाद थी, तो उन्होंने मुझे बहुत लाडों और नाजों से पाला था। मेरे अब्बा की नौकरी कोई इतनी अच्छी तो ना थी। वो एक प्राइवेट स्कूल में उर्दू पढ़ाते थे और अम्मा एक सादा सी घरेलू औरत थी। मेरी पैदाइश के बाद अम्मा अब्बा को एक बेटे की ख्वाहिश भी थी, क्योंकि उनको उनके बुढ़ापे का सहारा चाहिए था, मगर कुदरत को शायद कुछ और ही मंजूर था। जब मैं 4 साल की हुई तो अम्मा की तबीयत अचानक से बहुत ज्यादा बिगड़ गई थी और अस्पताल ले जाने पर मालूम हुआ था कि उनको खून का कैंसर था, जो कि आखिरी स्टेज पर था। डॉक्टर ने अब्बा को साफ कह दिया था कि अगर इस वक्त हम अम्मा का इलाज करवाते भी तो इसका फायदा कुछ ना होता, क्योंकि अम्मा का मर्ज बहुत ज्यादा बढ़ चुका था। अम्मा ने भी अब्बा को मना कर दिया था कि अब्बा उनकी बीमारी पर अपनी जमा पूंजी ना लुटाएं।
बल्कि मेरे बारे में सोचे, क्योंकि मैं उस वक्त बहुत छोटी थी। अब्बा उन दिनों बहुत ज्यादा तकलीफ में रहे थे, क्योंकि वो जानते थे कि अम्मा बहुत जल्द हमें छोड़कर जाने वाली थी। और फिर वो क़यामत की घड़ी आ ही गई थी। जब एक रात अम्मा सोने के लिए बिस्तर पर लेटी तो अगली सुबह वो उठ न सकी। मेरे और अब्बा के लिए वो एक बहुत बड़ा सदमा था। मैं बहुत दिन तक अब्बा से अम्मा के बारे में पूछती रही थी, मगर अब्बा मुझे झूठे बहानों से बहलाते रहे थे। आखिर वो कब तक मुझे झूठी तसल्लियां देते। वो घर में मुझे अपनी गोद में लिए बैठे रहते। अगर वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर मेरी फिक्र में बैठ जाते तो हमारा गुजारा कैसे होता। इसलिए रिश्तेदारों के बहुत समझाने के बाद अब्बा ने अम्मा के गुजरने के 6 माह बाद दूसरी शादी कर ली थी। उन्होंने दूसरी शादी की ही इसलिए थी ताकि उसकी दूसरी बीवी मुझे माँ का प्यार दे सके। मेरी सौतेली माँ भी अब्बा के साथ स्कूल में नौकरी करती थी और मेरी माँ की निस्बत अच्छी खासी मॉडर्न भी थी। और अब्बा से शादी करने के लिए उसने भी अपनी रजामंदी जाहिर की थी। मेरी सौतेली माँ की भी मेरी अब्बा से दूसरी शादी ही थी, क्योंकि उसका पहला शोहर किसी हादसे में मर गया था और उसकी भी एक बेटी थी जो मुझसे 2 साल छोटी थी। जब से मेरी सौतेली माँ घर आई थी मुझे कुछ आसरा हो गया था, क्योंकि मैं हर वक्त अपनी सौतेली बहन माह के साथ खेलती रहती थी और बहुत जल्द अपनी माँ को भी भूल गई थी। मगर मेरी सौतेली माँ ने कभी मुझ पर शफकत नहीं की थी। वो अब्बा के सामने तो मुझसे प्यार जताती थी, मगर अब्बा के पीछे वो मुझे नफरत से देखती थी, जैसे मैं उसके लिए एक बोझ थी। मगर मजबूरी में उसे मुझे बर्दाश्त करना ही था, क्योंकि मैं अपने अब्बा की लाडली थी। और अगर वो मुझसे मोहब्बत ना करती तो फिर भला अब्बा भी माह को क्यों कबूल करते। मेरी सौतेली माँ अब्बा के सामने मुझसे बहुत प्यार जताती थी, इसलिए अब्बा भी बेफिक्र थे कि उन्होंने दूसरी शादी करके मेरी माँ की कमी को पूरा कर दिया था। माँ भी मुझे अपनी बहनी समझती थी और सारा दिन वो मेरे साथ खेलती कूदती रहती थी। मेरी सौतेली माँ के आने के बाद भी मेरी जिंदगी पुरसुकून ही थी। मेरी सौतेली माँ बेशक मुझे नापसंद करती थी और उसने मुझे मजबूरी में ही कबूल किया था, मगर इसके बावजूद भी उसने कभी मुझ पर कोई सख्ती या रोक टोक नहीं की थी। मेरी जिंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा था, मगर फिर जब मेरी सौतेली माँ ने मेरे अब्बा को माँ बनने की खुशखबरी सुनाई तो उसके बाद से जैसे जिंदगी ने मुझसे नए इम्तिहान लेना शुरू कर दिए थे। क्योंकि मेरी सौतेली माँ के यहाँ लड़का पैदा होने वाला था, वो मेरे अब्बा को उनका वारिस देने वाली थी, इसलिए उसका नखरा भी बढ़ गया था और उसने मुझसे अपनी नापसंदीदगी और नफरत का इजहार खुलकर करना शुरू कर दिया था। पहले पहल तो अब्बा उसके मेरे साथ बदले हुए रवैये को नजरअंदाज करते रहे थे, मगर जब वो एक लड़के की माँ बनी तो अब्बा का ध्यान मुझ पर से भी कम होने लगा था। लेकिन सौतेली माँ के कहने में आकर वो मुझसे बिल्कुल ही लापरवाह हो गए थे। पहले तो वो फिर भी कभी मेरा हाल पूछ लिया करते थे, मगर जब से मेरा सौतेला भाई पैदा हुआ था उनका सारा ध्यान अपनी दूसरी बीवी और उसके दोनों बच्चों पर चला गया था और मैं अपने बाप के होते हुए भी अपने ही घर में अकेली हो गई थी। पहले तो मेरी सौतेली माँ ने भी मुझसे अपनी नफरत का इजहार करना शुरू किया था, मगर फिर वो मुझ पर जुल्म करने लगी थी और उसके अलावा उसने घर के सारे काम भी मेरे ही जिम्मे लगा दिए थे। क्योंकि मैं उस वक्त 12 साल की थी तो मुझे घर के कामकाज करने आ ही गए थे। इसलिए मेरी सौतेली माँ की कोशिश होती थी कि घर की सफाई सुथराई के सारे काम वो मुझसे ही करवाया करे। और फिर मेरे अपने ही घर में मेरी हैसियत एक मुलाजमा से ज्यादा न थी। अगर मैं कभी अब्बा के सामने शिकायत करती तो वो मेरी बात को सुनकर भी नजरअंदाज कर देते थे। कभी कभी तो मुझे यूं महसूस होता था जैसे मैं उनके लिए कोई गैर थी, क्योंकि मेरे बाप के लिए भी मेरी कोई हैसियत ही नहीं थी। माँ से मेरी दोस्ती तो थी ही, मगर उसकी माँ की कोशिश होती थी कि वो अपनी बेटी को मेरे करीब भी मत आने दिया करे। अगर मैं कभी उसके साथ खेल रही होती और मेरी सौतेली माँ को मालूम हो जाता तो वो मुझे डांटती और माँ को भी बाजू से पकड़े मुझसे दूर ले जाती और मैं बस उदास आंखों से वो सब देखती रह जाती। मेरी सौतेली माँ का बेटा अहमद भी जब बड़ा होने लगा तो उसकी फरमाइशें भी बढ़ने लगी थी और उन फरमाइशों को पूरा करने के लिए मेरी जिम्मेदारी में भी इजाफा हो गया था, क्योंकि वो सारा दिन तरह तरह की फरमाइशें करता रहता और मैं उनको पूरा करने में लगी रहती थी।
میری سوتیلی ماں نے گھر کی ساری ذمہ داری تو مجھ پر ہی ڈال دی تھی، مگر اس کے باوجود بھی ابا نے کبھی بھی میرے حق میں ایک لفظ تک نہ بولا تھا۔ ان پر تو جیسے ان کی دوسری بیوی نے کوئی تعویذ کروا دیا تھا جو وہ مجھے بھول ہی گئے تھے۔ میں تو ان کی لاڈلی بیٹی تھی، میرے لیے تو ان کے پاس وقت ہی وقت ہوتا تھا، مگر جب سے میری سوتیلی ماں سے ان کا بیٹا ہوا تھا، ان کو تو احمد اور ماہا کے سوا اور کچھ نظر ہی نہ آتا تھا، کیونکہ میری سوتیلی ماں نے ان کو ان کا وارث دیا تھا، اس لیے ابا ان کی کسی بات کو ٹال نہیں سکتے تھے۔ البتہ وہ مجھے نظر انداز ضرور کر سکتے تھے۔ ان کو کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا کہ سوتیلی ماں کس طرح ہر معاملے میں ماہا اور احمد کی نسبت مجھ سے ناانصافی کرتی تھی۔ میری زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش لے کر آتا تھا۔ مجھے بچپن سے ہی یہ احساس ہو چکا تھا کہ میرے لیے اس گھر میں کوئی جگہ نہیں تھی، کوئی محبت نہیں تھی اور نہ ہی میرا کوئی اپنا تھا۔ مجھے بھی وقت کے ساتھ بس سوتیلی ماں کے ظلم سہنے کی عادت ہو چکی تھی، اور اوپر سے ابا کی لاپرواہی نے بھی مجھے اندر تک توڑ کر رکھ دیا تھا۔ میرے بچپن کے دن وہ نہیں تھے جو عام بچوں کے ہوتے ہیں۔ کھیلنے کودنے کی عمر میں گھر کے کاموں میں مصروف رہتی تھی۔ ماہا اور احمد کی ہر فرمائش پوری کرنا، گھر کی صفائی کرنا اور برتن دھونا، سبھی کام مجھے خود ہی کرنے پڑتے تھے۔ لیکن ان سب کاموں کے باوجود بھی مجھے اماں کی طرح طرح کی باتیں اور سو سلواتیں سننے کو ملتی تھی۔ دھیرے دھیرے وہ سلواتیں سننا بھی میرا معمول بن گیا تھا۔ میرے سامنے ماہا اور احمد کی ہر ضد پوری کی جاتی تھی۔ ان دونوں کے لیے نئے نئے کھلونے، کپڑے اور اچھا کھانا سب کچھ ہی تو ہوتا تھا، اور میرے لیے بس سوتیلی ماں کی کڑوی باتیں اور تانے ہی رہ گئے تھے۔ میں جب بھی کوئی فرمائش کرتی تو اماں مجھے گھر کے اخراجات کا سنا کر چپ کروا دیا کرتی تھی، اور مجھے کہتی تھی کہ ابا بہت مشکل سے چند پیسے کما کر لاتے تھے، اور ان پیسوں سے وہ میری فرمائشوں اور عیاشیوں کو پورا نہیں کر سکتی تھی۔ جب میں 14 سال کی ہوئی تو اماں نے میرا اسکول جانا بھی بند کروا دیا تھا اور مجھے گھر میں ہی بٹھا لیا تھا۔ تو میں نے اس بارے میں اماں سے بات کی تھی کہ وہ کم از کم مجھے اسکول تو جانے دیتی، تو انہوں نے مجھے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ لڑکیوں کو پڑھا کر کیا کرنا ہے، تو آخر کار کسی کے گھر جا کر برتن ہی دھوئے گی، تو بہتر ہے ابھی سے سیکھ لے۔ مجھے تو انہوں نے یہ سب باتیں کہہ سنا کر گھر بٹھا لیا تھا، مگر ماہا کا اسکول جانا بند نہیں ہوا تھا۔ جب میں نے ماہا کے حوالے سے اماں سے بات کی تو وہ مجھے سخت نظروں سے دیکھتے ہوئے کہنے لگی تھی کہ میں بڑی تھی، اس لیے گھر کی ذمہ داری مجھ پر تھی، وہ تو چھوٹی تھی، اس لیے وہ اس کا اسکول جانا بند نہیں کروا سکتی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ شاید ابھی ابا میری حمایت میں کچھ بولیں گے، مگر ابا چپ رہے تھے، کیونکہ جب سے احمد آیا تھا وہ میرے ہر معاملے میں چپ ہی تو رہتے تھے۔ سوتیلی ماں نے میری زندگی کا دائرہ صرف اور صرف گھر کے کاموں تک ہی محدود کر کے رکھ دیا تھا۔ میرے لیے تو جیسے دن رات کا کوئی فرق ہی نہیں رہا تھا۔ احمد اگر رات کو بھی کچھ کھانے کی ضد کرتا تھا تو مجھے نیند سے اٹھا کر اس کے لیے کھانے کا بندوبست کرنا پڑتا تھا، کیونکہ اگر ماہا کو کچھ کہا جاتا تو اس کی نیند خراب ہوتی اور اس کے اسکول کا حرج ہوتا۔ لیکن اس کے باوجود بھی اگر کھانے میں ذرا سی بھی کمی رہ جاتی تھی تو اماں کے ہاتھ کا تھپڑ میرا انتظار کر رہا ہوتا تھا۔ میری زندگی بس اس کی فرمائشیں پوری کرنے تک محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ اس سے زیادہ تکلیف دہ بات تو یہ تھی کہ ابا کو بھی میری چیخیں سنائی نہیں دیتی تھی۔ اگر کبھی میں اماں سے مار کھا کر روتی ہوئی ان کے پاس چلی ہی جاتی تھی تو وہ بس اتنا کہتے تھے کہ برداشت کرنا سیکھو، کیونکہ سوتیلی ماں بھی تو ماں ہی ہوتی ہے اور وہ بھی تمہارا بھلا ہی تو چاہتی ہے۔ لیکن میں جانتی تھی کہ وہ میری ماں نہیں تھی۔ اگر وہ ماں تھی تو صرف ماہا اور احمد کی، میرے لیے تو وہ صرف ایک ایسی عورت تھی جس کی نظروں میں اس کی بس ایک مفت کی ملازمت تھی، جو اس کے بچوں کے ساتھ ساتھ اس کے گھر کے بھی سارے کام کرنے لگی تھی۔ جیسے جیسے میں بڑی ہوتی گئی سوتیلی ماں کو ایک اور فکر لاحق ہو گئی تھی، اور وہ تھی مجھے اس گھر سے نکالنے کی۔ ایک دن جب میں کچن میں کام کر رہی تھی تو وہ آئی اور کہنے لگی کہ اب جلدی میں تمہاری شادی کر دوں گی، مجھے جیسے ہی کوئی رشتہ ملے گا میں تمہیں تمہارے گھر کا کر دوں گی، کیونکہ لڑکیوں کو جتنی جلد رخصت کر دیا جائے اچھا ہوتا ہے۔ اماں کی باتیں سن کر تو جیسے میری سانسیں رک گئی تھی۔ ابھی میری عمر تھی ہی کتنی جو وہ مجھے بیانے کی بات کر رہی تھی۔ تب میرے دل میں خیال آیا تھا کہ اگر میری سوتیلی ماں یہ سوچتی تھی کہ لڑکیوں کو جتنا جلدی ہو سکے بیاہ دینا چاہیے تو پھر تو اس کو اپنی سکی بیٹی ماہا کے بارے میں بھی تو ایسا ہی سوچنا چاہیے تھا۔ ماہا کا کالج بھی ختم ہونے والا تھا۔ میری سوتیلی ماں کو میری فکر ہونے لگی تھی کہ مجھے گھر سے نکالنا تھا۔ ماہا بے شک میری سوتیلی بہن تھی،
मगर वो मेरी दोस्त भी तो थी, इसलिए मैंने उससे इस बारे में बात की थी कि वो ही अपनी अम्मा को समझाती कि मैं अभी शादी नहीं करना चाहती थी। मगर माँ की बात सुनकर मैं हैरान रह गई थी। वो मुझे बताने लगी थी कि वो कॉलेज में एक लड़के को पसंद करती थी और उससे शादी भी करना चाहती थी। मैं हैरान थी कि अगर माँ को शादी करनी थी तो वो कर लेती, उसके लिए मुझे कुर्बानी देने की क्या जरूरत थी। अगर माँ किसी लड़के को पसंद करती ही थी तो उसकी माँ उसकी शादी कर देती, क्योंकि मेरी सौतेली माँ हमेशा से तो माँ और अहमद की ही मानती आई थी। मगर माँ की अगली बात ने भी मुझे अपनी जगह से हिलाकर रख दिया था। वो कहने लगी थी कि वो तब तक शादी नहीं कर सकती थी जब तक कि मेरी शादी ना हो जाती, क्योंकि बेशक मैं उसकी सौतेली बहन ही सही, मगर असूलन तो मैं ही बड़ी बहन थी। इसलिए तो मेरी सौतेली माँ पहले मेरे लिए रिश्ते ढूंढना चाह रही थी। गोया वो हमेशा की तरह अब की बार भी मुझे अपने बच्चों की खुशियों की खातिर कुर्बान करने का सोच रही थी। मैंने अब्बा से बात करने का फैसला किया था, क्योंकि आखिर को मैं उनकी भी तो कुछ लगती थी, न उनको मेरे बारे में कुछ तो सोचना चाहिए था। आखिर बाप थे वो मेरे। मगर उन्होंने भी ये कहकर मुझे चुप करवा दिया था कि जैसा तुम्हारी माँ चाहती है वैसा ही होगा, और फिर मैं तुम्हें आखिर कब तक घर बिठा कर रखूंगा। एक ना एक दिन तो तुम्हें रुखसत होना ही है, इसलिए अगर तुम्हारी माँ तुम्हारी शादी करना ही चाहती है तो तुम्हें क्या इतराज है। मैं अब्बा की बातें सुनकर दंग रह गई थी। मुझे यकीन ही नहीं आया था कि अब्बा पर मेरी सौतेली माँ का जादू इस हद तक चल गया था कि अब्बा को अपनी लाडली बेटी तक की कोई परवाह नहीं रही थी। अब्बा की बातें सुनकर मेरी जुबान गूंग हो गई थी। अब्बा की बातों ने भी मेरे ख्वाबों की कब्र पर खामोशी से मिट्टी डाल दी थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे, मगर मेरी आवाज तक ना निकली थी। मेरे दिल के अंदर जैसे कुछ टूट चुका था, कुछ ऐसा जो शायद कभी दोबारा जुड़ ना सकता। अम्मा की मौत के बाद जिंदगी में पहली बार मुझे यतीमी का असल मतलब समझ में आया था। मुझे सब समझ में आने लगा था कि मेरी सौतेली माँ, जो अब्बा के सामने तो माँ माँ का ड्रामा करती थी, अगर वो खुशी चाहती थी भी तो सिर्फ और सिर्फ अपनी सकी औलाद की। उसके लिए चाहे उसे मेरी खुशियों को, मेरी ख्वाहिशों को अपने पैरों तले रौंदना ही क्यों ना पड़ता। और मेरे अब्बा, जिन्होंने मेरी माँ के जिंदा होते हुए भी मेरे लिए दुनिया से लड़ने का वादा किया था, वो भी मेरी सौतेली माँ के साथ मिल गए थे और मेरी खुशियों के खिलाफ हो गए थे। चंद दिनों बाद मुझे पता चला था कि मेरे लिए एक रिश्ता आ रहा था। वो एक 40 साल तलाक याफ्ता शख्स था, जिसके 2 बच्चे पहले ही थे। उसकी अच्छी कमाई थी, घर था, गाड़ी थी। उसको तो बस बच्चों को संभालने वाली एक औरत चाहिए थी। मेरी सौतेली माँ को तो मेरे लिए वो रिश्ता बहुत मुनासिब लगा था। वो मुझे भी समझाने लगी थी कि बड़े घर में जाकर राज करोगी। मेरा दिल चाहा था कि मैं अपने हाथों से अपनी जान ले लेती, मगर तब मेरी सौतेली माँ के खिलाफ अब्बा पहली बार मेरी हिमायत में बोले थे और उन्होंने इस रिश्ते से इनकार कर दिया था, क्योंकि वो रिश्ता तो मेरे जोड़ का था ही नहीं। अब्बा ने सौतेली माँ को जिंदगी में पहली बार मेरी वजह से ही खरी खरी भी सुनाई थी कि आखिर वो मेरे बारे में इतना अहमकाना फैसला कैसे ले सकती थी कि वो मुझे उठाकर एक बूढ़े शख्स के साथ रुखसत करवा देती। मुझे तो अब्बा की बातें सुनकर यकीन ही नहीं आया था कि अब्बा के दिल में मेरे लिए अभी भी कोई एहसास बाकी था, मेरे लिए मोहब्बत बाकी थी। मुझे तो लगा था कि वो मुझे भूल गए थे और अपनी सारी मोहब्बत और तवज्जो सिर्फ अपनी दूसरी बीवी और उसके बच्चों को दे रहे थे। उस रोज मेरी आंखों में खुशी से आंसू आ गए थे कि अब्बा वाकई मुझसे मोहब्बत करते थे और मेरी फिक्र करते थे। तभी तो उन्होंने उस बूढ़े के रिश्ते को इनकार किया था। उस रोज अब्बा के अल्फाज मेरे कानों में गूंजते रहे थे। जैसे जैसे वो मेरी हिमायत में बोलते जा रहे थे, मेरे अंदर एक गहरा सुकून उतरता जा रहा था। बरसों बाद शायद पहली बार मुझे लगा था कि मैं अकेली नहीं थी, बल्कि मेरे अब्बा भी मेरे साथ थे। जबकि मेरी सौतेली माँ हैरत ज़दा खड़ी थी। उसके चेहरे पर वो रौनक नजर नहीं आ रही थी जो हमेशा रहती थी। वो भी शायद जान चुकी थी कि अब्बा के सामने इस बार उसकी एक नहीं चलेगी। मुझे ऐसा लगा था जैसे मैंने कोई जंग जीत ली थी, वो जंग जो मैं सालों से खामोशी से लड़ती आई थी। मगर उस रोज माँ मुझसे सख्त नाराज हुई थी। वो नहीं चाहती थी कि मैं रिश्ते से इनकार कर देती, क्योंकि वो जिस लड़के को पसंद करती थी वो भी जल्दी शादी करना चाहता था। मगर मैं माँ को कैसे समझाती कि मैं अपने से 3 गुना उम्र के शख्स के साथ शादी नहीं करना चाहती थी। तब माँ
میری بات سن کر اپنی جگہ سے اچھل پڑی تھی۔ وہ تو یہ جانتی تک نہ تھی کہ اس کی ماں نے میرے لیے ایک بوڑھے کا رشتہ پیش کیا تھا، بلکہ اس کو تو اس کی ماں نے بس یہی بتایا تھا کہ میرے لیے ایک اونچے گھر سے رشتہ آیا تھا، جس کو میں نے انکار کر دیا۔ جب ماہ کو اپنی ماں کی اس حرکت کا اندازہ ہوا تو وہ بھی میرے ساتھ ہی کھڑی ہو کر میری حمایت میں اپنی ماں سے لڑنے لگی تھی کہ وہ میرے ساتھ ایسی ناانصافی نہیں کر سکتی تھی۔ تب تو میری سوتیلی ماں کا غصہ بھی آسمان کو چھونے لگا تھا۔ اس کو بھلا یہ کیسے برداشت ہو سکتا تھا کہ اس کی اپنی بیٹی میری حمایت میں بولتی اور اپنی ہی ماں کے خلاف ہو جاتی۔ ماہ کا میری حمایت میں یوں کھڑے ہو جانا میرے لیے کسی معجزے سے کم نہ تھا۔ وہ بچپن سے اپنی ماں کے ڈر سے مجھ سے دور ہو جاتی تھی، مگر اس کے دل میں میرے لیے محبت تھی۔ وہ مجھے اپنی بہن مانتی تھی، اس لیے اس دن پہلی بار ماہ نے اپنی ماں کی آنکھوں میں جھانک کر دیکھا تھا اور اسے وہ دھوکہ نظر آ گیا تھا جو وہ مجھے دینا چاہ رہی تھی۔ ماہ کو میری حمایت میں بولتا دیکھ کر میری سوتیلی ماں کا چہرہ لال ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں وہ شعلے تھے جو برسوں سے صرف میرے لیے نکلتے تھے، مگر اب اپنی بیٹی پر ہی انہیں بے تحاشا غصہ تھا۔ ماہ اسجد کو پسند کرتی تھی اور اسجد کے گھر والے چاہتے تھے کہ اسجد کی جلد از جلد شادی ہو جائے۔ اس کی وجوہات کیا تھی یہ نہ تو خود ماہ نے جاننے کی کوشش کی تھی اور نہ ہی اماں ابا اور احمد میں سے کسی نے معلوم کروایا تھا، کیونکہ سب کو صرف اور صرف ماہ کی خوشیوں کی پرواہ تھی۔ اس لیے جب ابا کو یہ معلوم ہوا تھا کہ ماہ کسی لڑکے کو پسند کرتی تھی اور اسے شادی کرنا چاہتی تھی، اس لیے اماں نے میرے لیے اس بوڑھے کے رشتے کو جلد بازی میں قبول کرنا مناسب سمجھا تھا۔ ابا نے اماں کو صاف کہہ دیا تھا کہ اگر وہ ماہ کی شادی کرنا ہی چاہتی تھی تو ان کی بھلا سے کب مرضی کرتی، لیکن اس کی خوشیوں کے لیے میری زندگی برباد مت کرتی۔ اگر وہ ماہ کا اچھا سوچ ہی رہی تھی تو ان کو میرے بارے میں بھی کوئی مناسب فیصلہ کرنا تھا۔ اس لیے اماں نے دل پر پتھر رکھ کر ابا کی بات مان تو لی تھی، مگر ان کے دل میں میرے لیے نفرت مزید طول پکڑنے لگی تھی، کیونکہ میں تو تھی ہی ان کی سوتیلی بیٹی اور میری وجہ سے ابا ان کو کچھ بھی کہتے۔ بھلا ان سے یہ کیسے برداشت ہو سکتا تھا؟ اماں مجھے برداشت ضرور کر رہی تھی، لیکن مجھے کبھی دل سے قبول نہیں کر سکی تھی۔ ان کے لیے میں ایک ایسا بوجھ تھی جو ان کی زندگی میں کانٹے کی طرح چبھی رہتی تھی۔ ابا کی سخت باتوں نے ان کے دل میں میرے خلاف جو بھڑاس بھر دی تھی وہ ہر دن کسی نہ کسی انداز میں مجھ پر نکلتی رہتی تھی۔ ماہ کی شادی اسجد سے طے ہو گئی تھی۔ اسجد کے ماں باپ بیرون ملک تھے اور ان کا اپنا بہت بڑا بزنس تھا، اور سب سے بڑھ کر اسجد ماہ کو پسند بھی کرتا تھا۔ اماں ہر وقت اس رشتے کو لے کر مصروف رہنے لگی تھی۔ شاپنگ، مہمانوں کی آمد، شادی کی تیاری، سب کچھ چل رہا تھا اور ان سب میں میں صرف ایک سایہ بن کر ان سب میں چھپی چھپی پھرتی تھی۔ مجھے اماں نے نہ کسی تیاری میں شامل کیا تھا، نہ ہی کسی مشورے میں، نہ ہی مجھے کسی ہنسی خوشی میں کھیلنے کی اجازت تھی۔ میرا کام صرف باورچی خانے تک محدود تھا، کھانا بنانا اور برتن دھونا، گھر کے سارے کام نپٹا کر رات گئے جا کر سونا۔ ماہ کو کبھی مجھ سے کوئی مسئلہ نہیں رہا تھا۔ وہ ہمیشہ سے نرم مزاج تھی، شاید اس لیے کہ وہ بچپن سے میرے ساتھ تھی اور اس کو اس بات کا اندازہ تھا کہ اس کی ماں میرے ساتھ غلط کر رہی تھی۔ وہ اکثر اپنی ماں سے چھپ کر میرے پاس آ کر بیٹھ جاتی تھی یا خاموشی سے گھر کے کاموں میں میری مدد کر دیتی تھی تاکہ مجھے اماں سے ڈانٹ نہ پڑ سکے۔ اس کے علاوہ وہ میرے لیے کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ اماں کے سامنے اس کی بھی مجال نہ تھی کہ وہ ایک لفظ بھی میرے حق میں بول پاتی۔ احمد تو ویسے ہی اماں ابا نے ضرورت سے زیادہ بگاڑ رکھا تھا، کیونکہ ابا کو وارث چاہیے تھا اور اماں کو اس بات کا غرور تھا کہ انہوں نے اپنی کوکھ سے ابا کو وارث پیدا کر کے دیا تھا، تو ان دونوں نے ہی احمد کو کبھی کسی بات سے منع نہیں کیا تھا، چاہے وہ غلطی کیوں نہ ہوتا۔ اسجد اور ماہ کی شادی کی تاریخ طے ہو گئی تھی تو گھر میں ڈھولک رکھ لی گئی تھی۔ ہر روز مہمانوں کا آنا جانا لگ گیا تھا اور میرے بھی کاموں میں مزید اضافہ ہو گیا۔ ماہ مجھے بہنوں کی طرح عزیز تھی، میں بھی اس کی خوشی میں دل سے خوش تھی، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ ماہ اپنی خوشی کے آگے مجھے بھی برداشت نہیں کر سکے گی۔ جب ماہ کی شادی کو ایک ہفتہ رہ گیا تو ماہ کے سب سسرال والے ایک چھوٹی سی رسم کرنے کے لیے گھر پر آئے تھے اور ان کے لیے کھانے کو بندوبست مجھے ہی کرنا تھا، کیونکہ سوتیلی اماں کا حکم تھا۔ بھلا میں کیسے ٹال سکتی تھی؟ میں خاموشی سے کچن میں کھڑی کھانے کی تیاری کر رہی تھی جب مجھے محسوس ہوا تھا کہ اسجد کے ساتھ بیٹھا ایک بڑی عمر کا لڑکا مجھے بڑی عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔
پہلے تو میں کافی دیر تک اس کو نظر انداز کرتی رہی، اس کی نظریں میرے وجود میں گھستی ہی چلی جا رہی تھی۔ میں نے ماہا سے پوچھا کہ آخر وہ کون تھا جو مجھے اتنی عجیب نظروں سے گھور رہا تھا۔ تب ماہا مجھے بتانے لگی کہ وہ اسجد کا بڑا بھائی تھا اور ایک بیٹے کا باپ تھا۔ مجھے ماہا کی بات سن کر اس پر مزید غصہ آنے لگا تھا کہ اس لڑکے میں تو جیسے شرم نام کی کوئی چیز ہی نہ تھی، جو وہ شادی شدہ اور ایک بیٹے کا باپ ہوتے ہوئے بھی مجھے ایسی نظروں سے گھور رہا تھا۔ مجھے اس کی نظروں سے گھن آنے لگی تھی۔ میرا دل چاہا تھا کہ میں خود کو کہیں چھپا لوں، مگر میں ایسا نہیں کر سکتی تھی کیونکہ سب کام میرے ہی تو ذمے تھے۔ اس لیے میں اس کی نظروں کو بھلا کر اپنے کام میں لگی رہی۔ میں سوچ رہی تھی کہ جب ماہا کی شادی ہو جائے گی تو کون سا وہ عجیب بدتمیز لڑکا دوبارہ ہمارے گھر آ پائے گا، اس لیے مجھے چکرانے کی کیا ضرورت تھی۔ مگر میں نہیں جانتی تھی کہ وہ بدتمیز لڑکا اماں ابا کے سامنے میرا ہی نام لے کر کیا مانگنے والا تھا۔ جب کھانے سے فارغ ہو کر میں مہمانوں کے لیے چائے لے کر جا رہی تھی تو مہمانوں کی کچھ آوازیں میرے کانوں میں پڑی تھی۔ وہ لڑکا اماں سے کہہ رہا تھا کہ مجھے آپ کی چھوٹی بیٹی سے شادی کرنی ہے۔ اس کی بات سن کر سب دنگ رہ گئے تھے کہ آخر وہ کس کی بات کر رہا تھا، کیونکہ چھوٹی تو ماہا ہی تھی جس کی شادی اسجد سے ہو رہی تھی۔ مگر پھر وہ خود ہی اماں کو کہنے لگا کہ جو لڑکی کام کر رہی ہے مجھے اس سے شادی کرنی ہے۔ اس کی بات سن کر اماں اس کو سمجھانے لگی تھی کہ وہ میری چھوٹی نہیں بلکہ بڑی لڑکی ہے، مگر ابھی تک ہمیں اس کے لیے رشتہ نہیں ملا، اس لیے آپ کو غلط فہمی ہو رہی ہے کہ وہ چھوٹی ہے۔ تب وہ لڑکا کہنے لگا کہ اگر آپ کو اس کے لیے رشتے کی تلاش ہے تو میں حاضر ہوں، کیونکہ مجھے اپنے بیٹے کے لیے ایک ماں کی ضرورت ہے اور مجھے لگتا ہے کہ آپ کی بیٹی ہی میرے بیٹے کو ماں کی طرح سنبھال سکتی ہے۔ اس کی بات سن کر ماہا سمیت میرے پسینے چھوٹ گئے کہ وہ ایک بیٹے کا باپ ہو کر بھی مجھ سے شادی کرنا چاہ رہا تھا، صرف اس لیے تاکہ میں اس کے بیٹے کو سنبھال سکوں۔ مجھے لگا تھا کہ شاید اماں ابا اس کو انکار کر دیں گے، کیونکہ بھلا کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ میری شادی ایک شادی شدہ لڑکے کے ساتھ کر دیتے۔ مگر وہ میری بھول تھی، میں شاید بھول چکی تھی کہ وہ عورت جس کو میں ماں کا درجہ دیتی تھی وہ میری سوتیلی ماں تھی، جس کے لیے صرف اور صرف اپنی سکی بیٹی کی خوشیاں ہی معنی رکھتی تھی، اور وہ ابا کو بھی بہت آسانی سے اپنی باتوں میں الجھا سکتی تھی۔ لیکن میں اس رشتے کے حق میں بالکل بھی نہیں تھی۔ مجھے تو اس شخص کی نظریں ویسے ہی بہت بری لگ رہی تھی۔ میں نے خود پر بہت مشکل سے قابو پایا تھا اور چائے کی ٹرے رکھ کر ابا کے سامنے ہی سب مہمانوں کو کہہ دیا تھا کہ مجھے اس شخص سے شادی نہیں کرنی تھی۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور کچھ کہتا، میری خوشیوں کی دشمن میری سوتیلی ماں فوراً سے کہنے لگی تھی کہ کیوں لڑکی، کیا تمہیں کوئی اور پسند ہے جو تم اس رشتے سے انکار کر رہی ہو؟ میں دنگ رہ گئی تھی کہ ابا بھی اس دن کچھ نہ بولے تھے بلکہ مجھے ہی خاموش ہونے کا کہہ کر اپنے کمرے میں واپس بھیج دیا تھا۔ میں غصے سے اپنے کمرے میں ٹہلنے لگی تھی۔ مجھے پورا یقین تھا کہ ابا میرا ساتھ دیں گے اور اس رشتے سے انکار کر دیں گے، مگر اس روز ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا، کیونکہ میرے مقابل میں ان کی اپنی لاڈلی بیٹی ماہا کی خوشیاں تھیں جن کو وہ کسی بھی قیمت داؤ پر نہیں لگا سکتی تھی۔ بلکہ ماہا بھی میرے پاس آئی تھی اور مجھے ہی سمجھانے لگی تھی کہ اگر میں اس رشتے کے لیے مان جاتی تو اس میں میری ہی بھلائی تھی، کیونکہ اس طرح سے ہم دونوں بہنیں ایک ہی گھر میں جا سکتے تھے، اور اگر میں ہی انکار کر دیتی تو شاید اسجد کے گھر والے ماہا کو بھی قبول کرنے سے انکار کر دیتے۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ ماہا جو ہر معاملے میں ہمیشہ میرا ساتھ دیتی آئی تھی اور میرے لیے اپنی ماں کے سامنے بول پڑی تھی، وہ بھی مجھے اس شادی شدہ شخص سے رشتے کے لیے قائل کر رہی تھی، کیونکہ سامنے اسجد تھا، اور اگر میں ہی انکار کر دیتی تو شاید اسجد کے گھر والے ماہا کو بھی قبول کرنے سے انکار کر دیتے۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ ماہا جو ہر معاملے میں ہمیشہ میرا ساتھ دیتی آئی تھی اور میرے لیے اپنی ماں کے سامنے بول پڑی تھی، وہ بھی مجھے اس شادی شدہ شخص کے رشتے کے لیے قائل کر رہی تھی، کیونکہ سامنے اسجد تھا۔ اس دن میرا نصیب صرف میری سوتیلی بہن ماہا کی خوشی کے لیے اس کے جیٹ کے ساتھ طے کر دیا گیا تھا، بغیر میری رضامندی یا خوشی کے۔ میں اس دن اماں کو یاد کر کے پھوٹ پھوٹ کے روئی تھی، کیونکہ آنکھوں سے آنسو بہانے کے سوا اپنے دکھ کو کم کرنے کا میرے پاس اور کوئی راستہ نہ تھا۔ بدقسمتی سے میری اور ماہا کی رخصتی کی تاریخ بھی ایک ہی تھی۔ ہم ایک ہی دن دلہن بن کر ایک ہی گھر میں جا رہے تھے۔ فرق تھا تو صرف اتنا کہ ماہا خوش تھی اور میں دکھی تھی۔ مجھے دیکھ کر میرے شوہر کے رشتے داروں میں سرگوشیاں ہونے لگی تھیں۔
کہ اس پاگل کو تو دیکھو ذرا، پہلے ایک بیوی کی جان لے لی اور اب دوسری بھی لے آیا۔ یہ الفاظ میرے کانوں میں کسی تیز دھار چاقو کی طرح چبھے تھے۔ میرا وجود سن ہو گیا تھا۔ میں سوچنے لگی تھی کہ کیا وہ سب لوگ سچ کہہ رہے تھے؟ کیا اس نفسیاتی اذلان نے ہی اپنی پہلی بیوی کو مارا تھا؟ میرے ارد گرد ہر چہرہ عجیب نظروں سے مجھے گھور رہا تھا۔ کسی کی آنکھ میں ترس، کسی میں نفرت اور کسی میں دلچسپی تھی کہ آخر میں کیسے اس نفسیاتی کے ساتھ شادی کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ میرے لیے سب کچھ ایک وحشت ناک خواب سا تھا۔ شادی کو ابھی 2 دن ہی تو ہوئے تھے اور میں بھی اذلان کے مزاج تک سے واقف نہ تھی، لیکن اب جو کچھ سن رہی تھی اس نے میرے قدموں تلے سے زمین کھینچ لی تھی۔ میں مدد کے لیے کس کے پاس جاتی؟ اپنے باپ کے پاس، جس نے میری سوتیلی ماں کی باتوں میں آ کر مجھے اس پاگل کے ساتھ بیاہ دیا تھا، جسے میرے آنسو، میرے احتجاج، میری خاموش چیخیں سنائی نہ دیتی تھی۔ نہیں، اب میرے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہ تھا۔ اذلان کا چہرہ سخت اور ہر طرح کے تاثر سے بے نیاز تھا۔ وہ کم بولتا تھا، لیکن جب بولتا تھا تو اس کی آنکھوں میں خوفناک اداسی اور کچھ نہ کہی ہوئی کہانیاں جھلکتی تھیں۔ پہلی رات جب وہ کمرے میں آیا تو دروازہ بند کر کے خاموشی سے میرے برابر بیٹھ کر مجھے گھورنے لگا۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد وہ کہنے لگا تھا، ڈر رہی ہو مجھ سے؟ مگر میں نے کچھ نہیں کہا تھا اور ڈر کے مارے صرف نظریں جھکا لی تھی۔ تبھی وہ دوبارہ کہنے لگا تھا کہ لوگوں کی باتوں میں آ گئی ہوں نا، سب کہتے ہیں میں پاگل ہوں، قاتل ہوں۔ اب کی بار اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی جس کو میں سمجھ نہیں پائی تھی۔ میرے حلق سے آواز ہی نہیں نکلی تھی۔ مجھے اس کے بولنے سے، بات کرنے کے انداز سے یہ تو اندازہ ہو ہی گیا تھا کہ وہ نفسیاتی نہیں تھا۔ مجھے لگا تھا جیسے اس کے ساتھ کچھ بہت برا ہوا تھا۔ وہ کہنے لگا تھا کہ ہاں شاید میں پاگل ہی ہوں۔ وہ مجھے کہنے لگا تھا کہ مجھے تم سے کوئی غرض نہیں، میں تمہیں اپنے گھر صرف اس لیے لایا ہوں تاکہ تم میرے بیٹے کا خیال رکھ سکو، اور نہ تو مجھے تم سے کوئی امید ہے اور نہ تم رکھنا۔ میں ایک بار پھر سے ملازمہ ہی بن گئی تھی۔ پہلے میری ساری زندگی اپنی سوتیلی ماں اور سوتیلے بہن بھائیوں کی خدمت میں گزر گئی تھی، اور اب مجھے ایک ایسے شخص کے ساتھ بیاہ دیا گیا تھا جو نفسیاتی مشہور تھا اور مجھے صرف اس کے بیٹے کا خیال رکھنا تھا۔ شاید قسمت مجھے ہر طرح سے آزمانا چاہتی تھی۔ میری آنکھیں بھیگ گئی تھی مگر میں نے زبان سے کچھ نہ کہا تھا۔ شاید یہ میری قسمت تھی کہ میں جہاں بھی گئی تھی محبت کی بجائے ضرورت ہی سمجھی گئی تھی۔ مگر میری ساری زندگی خدمت اور خاموشی میں گزر گئی تھی۔ اذلان کا بیٹا صرف 4 سال کا تھا، معصوم اور خاموش۔ ہر صبح گھر کو سمیٹنا اور اذلان کی لاتعلقی برداشت کرنا میری روزمرہ کی روٹین بن گئی تھی۔ میں نے کسی شکوے کی کوشش نہ کی تھی کیونکہ مجھے عادت تھی نظر انداز کیے جانے کی، مگر میں نے ایک بات محسوس کی تھی کہ اذلان تھا تو گھر کا بڑا بیٹا، مگر کوئی اس سے بات تک نہ کرتا تھا۔ ہر کوئی اس سے نفرت کرتا تھا اور وہ خود بھی کسی سے نہ کوئی بات کرتا تھا، بلکہ اگر کوئی اس کو بلاتا تو اس کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھتا اور اس پر چیختا چلاتا۔ اس کے چیخنے چلانے کو دیکھ کر مجھے بھی یقین ہونے لگا تھا کہ شاید وہ واقعی میں نفسیاتی تھا اور اس نے اپنی پہلی بیوی کو مارا تھا، مگر اس کے پیچھے چھپی حقیقت کا مجھے اس دن معلوم ہوا تھا جب ایک روز علی بخار میں تپ رہا تھا اور کوئی بھی علی کی مدد کرنے کو تیار نہ تھا۔ جب اذلان کو علی کے بارے میں معلوم ہوا تو اس نے مجھے غصے سے کہا تھا کہ اگر علی کو کچھ ہوا تو وہ مجھے بھی جان سے مار دے گا۔ میں بھلا اس معصوم بچے کی دشمن کیسے ہو سکتی تھی؟ اس لیے میں نے اس کی دن رات خدمت کی تھی اور اسے اپنے سینے سے لگا کر رکھا تھا۔ جب اذلان کو احساس ہو گیا کہ میں اس کی اور اس کے بیٹے کی دشمن نہیں تھی، تب وہ مجھے کہنے لگا کہ میں نے اپنی پہلی بیوی کو نہیں مارا تھا بلکہ اس کے گھر والوں نے مارا تھا۔ اس کے گھر والوں نے اس کو ذہنی طور پر اتنا پریشان کیا تھا کہ وہ برداشت نہیں کر پائی تھی۔ وہ جب بھی اذلان سے اس کے گھر والوں کی شکایت کرتی تھی تو وہ اس پر چیختا چلاتا تھا، اور ایک دن اس کی بیوی نے اس کی ڈانٹ اور مار سے تنگ آ کر اپنی جان لے لی تھی، اور تب سے ہی سب نے اذلان کو اس کی اپنی بیوی کی موت کا ذمہ دار ٹھہرانا شروع کر دیا تھا اور اسے نفسیاتی مشہور کر دیا تھا۔ اذلان کے لیے وہ ایک بہت بڑا صدمہ تھا کہ اس کی بیوی اس کے بیٹے کو اس کے ساتھ تنہا چھوڑ گئی تھی۔ اذلان نے بہت عرصے اپنے بیٹے کو وہ پیار اور محبت نہ دی تھی جس کا وہ حقدار تھا، اس لیے وہ بچہ بھی احساسی کمتری کا شکار ہو گیا تھا۔ لیکن جب اس نے دیکھا تھا کہ میں اس کے گھر والوں کا ہر طرح کا
तल्ख रवैया उसकी अपनी बेरुखी के बावजूद भी उनके साथ मुखलिस थी, तो उसने मुझे अपनी बीवी की शादी हकीकत ये कहकर सुनाई थी कि मुझे अजलान की कहानी सुनकर रोना आया था। मैं जानती थी कि अजलान की बीवी के साथ जो कुछ भी हुआ था उसमें कहीं न कहीं तो अजलान की अपनी भी गलती थी, मगर इन सब में उस बेचारे अली का क्या कसूर था जिसको इतनी बड़ी सजा मिल रही थी कि कोई उसको भी कबूल करने को और उसको प्यार करने को तैयार ना था। मुझे लगा था कि अगर मैंने भी अली को तन्हा छोड़ दिया तो वो भी ज़हनी अजियत का शिकार हो जाएगा। मुझे खुद में और अली में कुछ ज्यादा फर्क महसूस ना हुआ था। मुझे अली में अपना अक्स नजर आता था। मेरे साथ भी तो वही सब कुछ हुआ था जो कुछ अली के साथ हो रहा था। मैंने तय कर लिया था कि लोग चाहे जो भी कहते, जो भी सोचते, मैं अली को किसी भी कीमत पर अकेला नहीं छोड़ने वाली थी। अगर मैं उसको अकेला छोड़ देती तो वो भी शायद अपनी माँ की तरह डिप्रेशन का शिकार होकर मर जाता। उसकी जिंदगी भी मेरी तरह गुजरती, दूसरों की ख्वाहिशात और मर्जी के मुताबिक, जैसे कि मेरी गुजरी थी। अपनी अम्मा के मर जाने के बाद मैंने उस मासूम को अपने सीने से लगा कर रखा था। मुझे उसके अलावा किसी की परवाह ना रही थी और मेरा अली के साथ लगाव देखकर अजलान भी बदलने लगा था। उसने भी मेरी तरह बाकी लोगों की बातों को सोचना और उनका जवाब देना बंद कर दिया था। वो जो कभी नफसियाती मशहूर था उसको मेरे सब्र ने बदल दिया था। वो मुझसे मोहब्बत करने लगा था। वो जो मुझे देखकर गुस्से से मुंह फेर लेता था वो मेरी परवाह करने लगा था और मुझे भी लगने लगा था शायद माँ और सौतेली माँ का फैसला बिल्कुल ठीक था। अगर उन्होंने सिर्फ अपने मफाद के लिए मुझे इस्तेमाल किया था तो इसमें मेरा ही भला हो गया था और मुझे अजलान जैसा प्यार करने वाला जीवन साथी मिल गया था जो मेरी कदर करता था, मुझे चाहता था। मेरे पास अली था, मेरे पास अजलान था और मुझे कुछ नहीं चाहिए था।